بسم الله الرحمن الرحیم. یا اللہ، میں تجھ سے اپنے والد کے لیے دعا کرتا ہوں جو میرے لیے دنیا میں تیری رحمت کا ایک عظیم ذریعہ ہے. اے اللہ، میرے والد نے میری پرورش میں نہ جانے کتنی قربانیاں دی ہیں، نہ جانے کتنی راتیں جاگ کر گزاری اور نہ جانے کتنے خواب اپنے سینے میں دفن کیے. اے اللہ، ان کی تمام محنتوں کا بدلہ عطا فرما، ان کی صحت میں برکت دے، ان کے رزق میں اضافہ فرما اور ان کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے. اے اللہ، تو ان کے لیے دعا دنیا و آخرت کی بھلائیاں عطا فرما، ان کی زندگی کو آسان اور پرسکون بنا دے. اے اللہ، میرے والد کی صحت کو کامل اور مضبوط بنا دے. اگر وہ کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو انہیں شفائے کاملہ عطا فرما، ان کے جسم اور روح کی ہر تکلیف دور کر دے اور ان کو تندرستی اور راحت نصیب فرما. یا اللہ، میرے والد کے تمام جائز حاجات پوری فرما، ان کو رزق حلال عطا فرما اور ان کے کاموں میں برکت ڈال. اگر وہ کسی پریشانی میں ہیں تو ان کی مشکلات آسان فرما اور ان کے دل کو سکون عطا فرما. اے اللہ، میرے والد کی عمر دراز اور نیک اعمال سے بھرپور بنا دے، ان کے دل کو اپنے ذکر سے معمور فرما اور ان کو ہر قسم کے گناہوں سے محفوظ رکھ، ان کو ایمان کی مضبوطی عطا فرما اور انہیں اپنی رضا کی راہ پر قائم رکھ. یا مولا، میں تجھ سے اپنے والدین کے لیے دعا کرتا ہوں جیسا کہ تو نے حکم دیا ہے. اے میرے رب، ان پر ویسا ہی رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں مجھ پر کیا. یا اللہ، میرے والد کی زندگی میں خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرما، ان کی نیک خواہشات پوری فرما اور انہیں دنیا و آخرت میں بہترین انعامات سے نواز دے. یا اللہ، میرے والد نے میرے لیے جو خواب دیکھے انہیں پورا کرنے میں ان کی مدد فرما، ان کی عمر دراز کر اور ان کی زندگی میں خوشیاں بھر دے. اے مولا، میں تیری بارگاہ میں جھک کر، ہاتھ اٹھا کر، دل سے گر گرا کر اپنے والد کے لیے دعا کرتا ہوں، میری اس دعا کو قبول فرما. یا اللہ، میرے والد کے ہر لمحے کو اپنی حفاظت میں رکھ، ان کی ہر دعا کو قبول فرما اور ان کے دل کی ہر مراد پوری فرما. اے اللہ، میرے والد کو اپنی رحمت کے خسارے میں لے لے، ان کی زندگی کو آسان اور خوشیوں سے بھر دے. آمین یا رب العالمین.